چیئرمین سفورا ٹاؤن راشد خاص کیلی کا سفورا ٹاؤن کا تفصیلی دورہ، وائس چیئرمین عبدالحق بلوچ اور میونسپل کمشنر منور حسین والا ان کے ہمراہ موجود۔ تیز برسات کے باوجود سفورا ٹاؤن کے مجموعی صورتحال بہتر ہے، راشد خاص کیلی نالوں کی صورتحال بہتر ہے، جہاں ضرورت ہے وہاں نالے صاف کرنے کا عمل اب بھی جاری ہے۔ سفورا ٹاؤن میں موجود کرون پوائنٹس پر نکاسی آپ کے لیے ڈی واٹرنگ پمپس کی مدد سے کام کیے گئے۔ سفورا ٹاؤن کی شہروں علاقوں کے دورے کے دوران نکاسی آپ کے مثالی کام نظر آئے۔ چیئرمین عبدالحق بلوچ، سفورا ٹاؤن میں برسات میں بہترین کام سر انجام دے کر شہروں علاقوں کو کلیئر رکھا گیا۔ متعلقہ افسران عملہ تاحال متحرک ہیں منور حسین ملا۔ کراچی چیئرمین سفورا ٹاؤن راشد خاص کیلی نے وائس چیئرمین عبدالحق بلوچ اور میونسپل کمشنر منور حسین ملاح کے ہمراہ رات کے انفرادی طور پر علاقوں کی صورتحال کا معائنہ کرنے کے بعد برسات کے بعد سفورا ٹاؤن کا تفصیلی دورہ کر کے شہروں علاقوں کا معائنہ کیا اور مجموعی طور پر سفورا ٹاؤن میں صورتحال کو بہتر پایا۔ اس موقع پر چیئرمین سفورا ٹاؤن راشد خاص کیلی نے کہا کہ تیز برسات کے باوجود سفورا ٹاؤن کے مجموعی صورتحال بہتر ہے، کچھ جگہوں پر نکاسی آب کے مسائل نظر آئے ہیں جسے ہنگامی بنیادوں پر دور کرنے کے لیے ڈی واٹرنگ پمپس کی مدد سے کام جاری ہے۔ الحمدللہ سفورا ٹاؤن رواں دواں ہے۔ انہوں نے دورے کے دوران نالوں کی صورتحال کا بھی معائنہ کیا اور کہا کہ نالوں کی صورتحال کافی بہتر ہے، ان کی روانی برقرار رکھنے کے لیے کچھ جگہوں پر اب بھی نالہ صفائی کے کام جاری ہیں۔ سفورا ٹاؤن جو کرون پوائنٹس ہے وہاں نکاسی آب کے لیے ڈی واٹرنگ پمپس کی مدد سے نکاسی آب کے امور سر انجام دیے جا رہے ہیں۔